When speaking to the guide تربیت, Hazoor emphasized the importance of members of Ansar setting excellent examples and guiding their future generations. اپنے گھروں کی تربیت، اپنے بچوں کی تربیت کی طرف توجہ دیں نا. انصار کا کام ہے خود عام اور اطفال کی تربیت کرنا، اور جب تک ان کے اپنے نمونے قائم نہیں ہوں گے وہ بچوں کی تربیت کیا کریں گے، نوجوانوں کی اور بچوں کی کیا تربیت کریں گے. اس لیے یہ دیکھیں کہ انصار صرف خود ہی نمازیں پڑھنے والے ہوں، صرف خود ہی قرآن پڑھنے والے نہ ہوں، بلکہ ان کے گھروں میں ان کی بیویاں بھی، بیٹیاں بھی، بیٹے بھی، بچے بھی، وہ بھی نمازیں پڑھنے والے اور قرآن پڑھنے والے ہوں. تربیت کا ایسا پلان ہونا چاہیے. یہی تو اصل کوشش ہے اگلی نسل کو سنبھالنا. خود تو سنبھالے گئے، خود تو پڑھ لیا، قرآن پڑھ لی، نماز پڑھ لی اور چلے گئے اگلے جہان میں، تو پیچھے جو نسل چھوڑ کے جا رہے ہیں ان کو بھی تو اس نہج پہ چلنا چاہیے نا. جی حضور، جی حضور، درست ہے. صرف اپنی فکر نہیں کرنی چاہیے ایک ناصر کو، اپنی نسل کی فکر بھی کرنی چاہیے.